بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کو قد بڑھانے کا نسخہ بتانے جا رہی ہوں, بہت ہی کمال, بہت ہی عمدہ اور روحانی نسخہ ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, قد بڑھانے کے لیے آپ ایک گلاس پانی لے لیں اور اس پر اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. ایک گلاس پانی لے لیں اور اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں, ٹھیک ہے. اور آپ نے سورہ یوسف کی پہلی آیات 3 مرتبہ پڑھنی ہے اور اس کے بعد ایک مرتبہ جو میں آپ کو کلمہ بتانے لگی ہوں وہ پڑھنا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ٹھیک ہے. اور پھر آخر میں پڑھنا ہے یا اللہ یا رحمان, یا اللہ یا رحمان, یا اللہ یا رحمان. کیا پڑھنا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا اللہ یا رحمان. 3 دفعہ آپ یہ چیز پڑھیں گے, یا اللہ یا رحمان, یا اللہ یا رحمان, ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ نے کیا کرنا ہے, اس پانی کے اوپر آپ نے دم کرنا ہے. دم یعنی پھونک مار کر آپ نے تصور ایک بنانا ہے کہ اس تصور کو اپنے ذہن میں رکھ کر کے قد کو بڑھاتا ہے یہ پانی. اللہ کا جو کلام ہے یہ میرے قد کو بڑھائے گا, یہ خیال رکھتے ہوئے آپ نے بیٹھ کر, کھڑے ہو کر نہیں, بیٹھ کر 3 سانسوں میں پانی پی لینا ہے. یہ عمل صبح اور شام آپ بس یہ عمل کریں گے. چھوٹی سی آیات ہے, ٹھیک ہے, آپ نے وہ پڑھ لینی ہے اور جو میں نے آپ کو جو آخر میں لفظ بتائے ہیں وہ بھی آپ نے 3 مرتبہ پڑھیں گے, ٹھیک ہے. آپ نے وہ جو لفظ میں نے آپ کو بتایا ہے یا اللہ یا رحمان, وہ ایک مرتبہ, آیات 3 مرتبہ پڑھیں گے, ٹھیک ہے. آپ بس اس کو پیتے جائیں, انشاءاللہ اللہ کے حکم سے پابندی سے صرف اور صرف ایک مہینہ یا 41 دن کا یہ عمل ہے. 41 دن تک آپ پئیں گے تو آپ کا قد بڑھ جائے گا. اگر کوئی قد کی طرف سے پریشان ہے, کوئی میری بہن پریشان ہے یا میرا کوئی بھائی پریشان ہے, وہ لازمن کریں, انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ان کا قد بڑھ جائے گا. لیکن توکل کامل ہونا چاہیے. جب تک آپ کا توکل مضبوط نہیں ہوگا کوئی کام نہیں ہوتا. دیکھیں, جب آپ کسی کام کا ارادہ رکھتے ہیں, کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, آپ کتنے مضبوط دلوں سے وہ کام کرتے ہیں تو پھر وہ کام بھی ہو جاتا ہے. جب آپ کے پہلے دل میں شیطان آ کے بیٹھ جاتا ہے کہ چھوڑو یہ نہیں ہو سکتا, ہم سے نہیں ہو سکتا, کیوں نہیں ہو سکتا, قد کیا ہے, میرے رب کی ذات ہے نا بڑھانے والی, تو اس ایک دفعہ مانگ کر تو دیکھو. جو خزانے اپنے کھول دیتے ہیں وہ قد تو بہت ہی معمولی سی بات ہے. تو یہ میری تسبیح جو بتائی ہے اور اس طرح کرے, انشاءاللہ آپ کا قد بلند اور بالا ہو جائے گا. آپ حیران ہو جاؤ گے, میرے پاس کتنے لوگ آتے ہیں, میں ان کو ایک سورہ رحمان, اس کا بھی نسخہ میں آپ کو بتاتی ہوں, سورہ رحمان کا نسخہ میں آپ کو بتاتی ہوں. ایک میں سورہ رحمان کا نسخہ دیتی ہوں, ایک میں سورہ یوسف کا نسخہ دیتی ہوں اور ایک رحمان کی تسبیح والا نسخہ دیتی ہوں. تو الحمدللہ ان کو فرق پڑنے لگ جاتا ہے اور وہ بہت خوش ہوتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اگر کسی بھائی کو دیکھیں, مجھے کچھ کمرز آئے تھے تو میں نے قد بڑھانے کے اوپر اتنی ساری ویڈیو بنائی. مجھے بتائیں آپ کو کس کس چیز کی ضرورت ہے, آپ کیا چاہتے ہیں, کون سی آپ اگر عملیات چاہتے ہیں عملیات کے بارے میں بتائیں. اب کچھ پوچھیں تو صحیح, ہم آپ کو بتائیں گے. آپ کمنٹس باکس میں ہمیں بتا سکتے ہیں, ہم فوراً آپ کے ساتھ جو بھی ہمارے ساتھ انفارمیشن ہوئی آپ کے ساتھ پرووائڈ کی جائے گی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو صحت و کامرانی عطا فرمائے. اجازت دیں, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن.